बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। धांसू किचन से इमरान सिद्दीकी आपकी खिदमत में हाजिर है। हम आपको धांसू किचन में खुशामदीद कहते हैं। आज जो रेसिपी हम आपके लिए लेके आए हैं वो बड़ी ही मज़ेदार बनती है, थोड़ी बनाने में मुश्किल है, मगर आज धांसू किचन में हम आपको बहुत ही आसान तरीके से बना के दिखाएंगे। इस रेसिपी का नाम है झटपट चिकन कोरमा। तो आइए चलते हैं रेसिपी कार्ड की तरफ। तो आइए चलते हैं कुकिंग की तरफ। लेट स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आइए अपने झटपट चिकन कोरमे की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बर्नर को ऑन करेंगे और इसमें हम पतीले के अंदर अपने ऐड करेंगे 1 पाव तेल यानी 250 ग्राम तेल। तो सबसे पहले हम इसमें ऑयल शामिल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये 1 पाव ऑयल है, 250 ग्राम यानी। अब शामिल करेंगे इसमें अपना चिकन, जो 1 किलो चिकन है। चिकन शामिल करने के बाद इसमें जाएगा 1 टेबल स्पून लहसुन पेस्ट, 2 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून देगी मिर्च यानी पपरिका, 2 टेबल स्पून धनिया पाउडर, 10 काली मिर्च, 10 लौंगे, 6 सब्ज़ इलायची यानी छोटी इलायची। इसमें नमक जाएगा हस्बे ज़ायक़ा। हम यहाँ पे 1 टीस्पून शामिल करते हैं अभी, क्योंकि ये झटपट स्टाइल का कोरमा है तो इसमें दही भी शामिल कर दिया जाएगा। अभी इसको हम पहले अच्छी तरह फेंट लेंगे, इसको दही को बिल्कुल अच्छी तरह फेंट लें इसको बेहतरीन तरीके से। कोई इसमें वो ना होना चाहिए गुठली वगैरह लम्स। तो इसको हम बिल्कुल अच्छी तरीके से इसको फेंट के, तो आइए दही शामिल करते हैं। ये 300 ग्राम दही है। इसकी ग्रेवी बहुत अच्छी बनती है। 1 टीस्पून जो है वो इसमें केवड़ा वाटर डलेगा। हम अंदाजे से डाल रहे हैं, आप नाप के डालिएगा। ये बड़ी ही इजी रेसिपी है, बहुत ही आसान। तो इसको हम मिक्स करते हैं। आप यकीन माने ये बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है और बहुत आसान है, क्योंकि ये धांसू किचन का झटपट स्टाइल का कोरमा है चिकन। तो इसको जो है वो झटपट तरीके से ही हम आपको बना के दिखाएंगे, क्योंकि ये झटपट स्टाइल का चिकन कोरमा है जो कि बहुत ही आसान रेसिपी है और बहुत जल्द बनती है। तो इसलिए हमने इसमें सारे जो अज्जा हैं इसके इंग्रेडिएंट को हमने एक साथ डाल दिए हैं। अब सिर्फ जब इसको हम भूनेंगे और भूनने के बाद जब चिकन जो है वो टेंडर हो जाएगी, गल जाएगी, तो फिर इसमें प्याज और इसके जो फ्लेवर इन्हेंसर स्पाइसेस हैं वो हम शामिल करके आपको दिखाएंगे। हमने अपने झटपट चिकन कोरमे को 10 मिनट कुक किया है। तो 10 मिनट के बाद आपको इसकी पोजीशन दिखाते हैं कि किस पोजीशन में है। तो आप देखिए कि अभी हमारा झटपट चिकन कोरमा कलर भी सही है, इसका खुशबू भी अच्छी आ रही है और चिकन जो है वो तकरीबन 50% टेंडर हो गया है और ऑयल भी ठीक ठाक है इसमें। और अभी आप देखें कि थोड़ा सा टाइम है इसमें, थोड़ा सा पानी है इसके अंदर। तो अभी थोड़ा सा पानी और इसका खुश्क हो जाए तो उसके बाद हम आपको इसमें प्याज और दूसरे स्पाइसेस जो हैं वो ऐड करके दिखाएंगे अपने झटपट चिकन कोरमे में। तो आइए दिखाते हैं कि कुछ देर और कुक करने के बाद हमारे झटपट चिकन कोरमे की क्या पोजीशन है, तो हम आपको दिखाते हैं। तो देखिए हमारा झटपट चिकन कोरमा झटपट स्टाइल का जो है वो आप देखें ग्रेवी थोड़ी थिक हो गई है और चिकन तकरीबन हो चुकी है। तो हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, बस थोड़ा सा 1 चम्मच ले लेंगे इसमें से। वो इसलिए कि क्योंकि अभी इसमें प्याज डलेगी, भुनी हुई फ्राई प्याज डलेगी और स्पाइसेस जो इसमें और हैं वो डाले जाएंगे, तो ये थोड़ा मज़ीद और होगा। 1 चम्मच पानी और ले लेते हैं इसको हम। तो ये इतना पानी काफ़ी रहेगा। अब टाइम है इसमें फ्राई प्याज शामिल करने का। या हमने 50 ग्राम फ्राई प्याज लिए, उसको मोटा मोटा कूट लिया हमने। आप देखिए ये मोटा मोटा हमने कूटा है, ग्राइंड नहीं किया है, हमने कूटा है इसको। तो इसमें हम डालते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ा सा इसको हम बचा लेते हैं। अभी हम इसको जो है वो मिक्स करते हैं। आप देखिए बेहतरीन खुशबू।
تو یہ تقریباً ساری ہی جائے گی اس میں 50 گرام پیاز. اب ہم اس میں شامل کریں گے ½ ٹی اسپون کیوڑا واٹر مزید شامل ہوگا اس موقع پہ. یہ ½ ٹی اسپون ہو گیا ہے. اور اب جو ہم شامل کریں گے اس میں وہ ہے یہ اس کا فلیور انہینسر اسپائسز ہے. اس میں ½ ٹی اسپون جائفل ہے کٹی ہوئی، جاپتری ہے اس میں ½ ٹی اسپون، 2 بڑی الائچی کے دانے ہم نے نکال کے اس کو کوٹ لیا تھا اور 2 چھوٹی الائچی کے دانے نکال کے ہم نے اس کو کوٹ لیا تھا. یہ اس میں شامل ہوگا. یہ اس کے فلیور کو بوسٹ کریں گے. سمجھے یہ قورمے کی جان ہوتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہم نے شامل کر لیا ہے اس میں. اور ہم نے تھوڑی سی یہ 2 ٹیبل اسپون جولین کٹ ادرک، کیونکہ ادرک ہم نے شروع میں نہیں ڈالی، قورمے میں ادرک شروع میں نہیں ڈلتی ہے، تو یہ ہم اس کو اس موقع پہ ڈالیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ادرک چلی گئی اس کے اندر. اب اس کی خوشبو کا جو مزہ ہے وہ الگ ہی آئے گا آپ کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کو ہم اب ٹائم ہے بھوننے کا. بس بہت ہی بہترین خوشبو آ رہی ہے الحمدللہ. آپ دیکھیں گریوی بھی بننا شروع ہو گئی ہے. اس کی کلر اور اس کا اب یہ گریوی دانے دار قورمہ بنے گا الحمدللہ. تو اس کو 5 منٹ ہم اس کو کوک کریں گے اور پھر آپ کو دکھاتے ہیں اس کی پوزیشن کہ 5 منٹ کے بعد اس کی کیا پوزیشن آتی ہے. تو 5 منٹ کوک کرنے کے بعد ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ ہمارے جھٹ پٹ چکن قورمے کی کیا پوزیشن ہے. پیاز ہم نے اس میں ایڈ کر دی تھی. اس میں فلیور انہینسر جو اسپائسز ہیں جو ہم نے آپ کو دکھائے تھے، سارے بتائے تھے، وہ ایڈ کر رہے ہیں اس میں. اور ہم نے اس کو 5 منٹ پکایا ہے، کوک کرا ہے. تو ہم آپ کو دکھاتے ہیں اس کی کیا پوزیشن ہے. تو آپ دیکھیں کہ ماشاءاللہ سے ہمارا قورمہ تقریباً تیار ہو گیا ہے بالکل. اور اب اس کا دیکھیں دانے دار قورمہ بنا ہے ماشاءاللہ سے بہترین. اب اس کو ٹائم ہے دم دینے کا، کیونکہ اس میں فلیور انہینسر اسپائسز ہم نے ایڈ کیے ہیں. تو ضروری ہے کہ آپ اس کو بہت ہلکی آنچ پہ بالکل لو کر کے تقریباً 3-4 منٹ کا دم دیں، تاکہ وہ جو اس کے فلیور ہیں اور اس کی جو اسمیل ہے، خوشبو ہے، وہ اس کے اندر بیٹھ جائے. تو یہاں ہم چولہے کو بالکل لو کر دیتے ہیں، بالکل لو پہ لے آتے ہیں اور اس کو جو ہے وہ ہم کور کر دیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہم نے کور کر دیا. جھٹ پٹ چکن قورمے کو دم پہ لگا دیا ہے. تو آپ سے ملتے ہیں کچھ دیر کے بعد. 3-4 منٹ دم دینے کے بعد ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ ہمارے جھٹ پٹ چکن قورمے کی کیا پوزیشن ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم چیک کرتے ہیں. ماشاءاللہ زبردست خوشبو، کلر اس کا. اور آپ دیکھیں بالکل چکن ٹینڈر ہو چکی ہے ہمارا. یہ دانے دار قورمہ ہے بالکل. اور اس کا کلر دیکھیں آپ ماشاءاللہ سے بہترین. جتنی تعریف کی جائے کم ہے جھٹ پٹ قورمے کی ہمارے. اور یہ بہت ہی کوئک ریسیپی ہے جو فوری اگر آپ کے یہاں مہمان آ جائیں تو یہ بہت جلدی تیار ہوتی ہے. مشکل سے آپ سمجھے ہارڈلی آدھا گھنٹہ اس کا کک ٹائم ہے. ہمارا جھٹ پٹ چکن قورمہ بالکل ریڈی ہے. تو آئیے آپ کو اس کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل تیار. برنر کو آف کرتے ہیں ہم اور ہم اپنا جھٹ پٹ اسٹائل کا اپنا چکن قورمہ نکالتے ہیں. دیکھیے بالکل گوشت ٹینڈر ہو چکا ہے، دانے دار، کلر، خوشبو، ہر چیز میں زبردست. ہمارا جھٹ پٹ چکن قورمہ بالکل ریڈی ہے. ڈش آؤٹ کر لیا. آئیے ہم آپ کو دکھاتے ہیں. آپ دیکھیے الحمدللہ بہترین جھٹ پٹ چکن قورمہ. اور اس کی تھوڑی سی گارنیشنگ کر لیتے ہیں ہم. صرف اس پہ جنجر ڈالتے ہیں ہم لوگ. اس کی جنجر سے گارنیشنگ کریں. اس کا لک بہت زبردست آتا ہے. جولین کٹ جنجر ہے جولین. آپ دیکھیں جھٹ پٹ اسٹائل کا چکن قورمہ. ریسیپی بائی دھانسو کچن. آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو پلیز ہمارے چینل دھانسو کچن کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں اور بیل کے آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو فوری سے ملے. جانے سے پہلے ایک چھوٹی سی بات. اچھی کتابیں اور سچے لوگ ہر کسی کی سمجھ میں نہیں آتے.
اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ سب پہ اپنا رحم فضل کرم نازل فرمائے، ہر جگہ کامیابی عطا فرمائے، ہر خوشی عطا فرمائے، آمین۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ عمران صدیقی کو دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے گا، نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، اللہ حافظ۔